नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह अहक़ाफ़। सूरह अहक़ाफ़ मक्की सूरत है और ये भी हवामीम में से ही है लेकिन आखिरी है। ठीक है, अब ये जो 7 हवामीम हमने जो शुरू से देख रहे हैं ना सूरह मोमिन से, अब यहाँ पर अहक़ाफ़ पर पूरे हवामीम जो 7 है वो खत्म होते हैं। ठीक है, अहक़ाफ़ के माने किससे? हक़फ़ से है, हा क़ाफ़ फ़ा। अहक़ाफ़ या हक़फ़ कहते हैं रेत का नाहमवार टीला। जैसे रेगिस्तान में आपने देखा होगा कि एक तो पूरी प्लेन एक जैसी हमवार फील्ड नज़र आती है और कहीं कैसे नज़र आता है? टीले नज़र आते हैं, है ना? नाहमवार ऊपर नीचे इस तरह से सैंड ड्यून्स, तो वो क्या है? वो अहक़ाफ़ है। तो अहक़ाफ़ मक्की सूरत है और ये मक्की सूरतों में जैसे हम मक्की दौर को भी हम 3 हिस्सों में डिवाइड करते हैं, इब्तिदाई मक्की दौर, दरमियानी वस्ती मक्की दौर और आखिरी मक्की दौर। ठीक है? जो आखिरी का मक्की दौर है वो एक तरह से क्या था? बहुत ज़्यादा ज़ुल्म, ज़्यादती, अज़ाब उसमें शिद्दत हो गई थी मुसलमानों पर। ठीक है? तो उस दौर में आखिरी मक्की दौर में ये सूरत नाज़िल हुई। ठीक है? और इस सूरत में अल्लाह की बात कबूल करने वाले लोगों की सिफ़ात बताई गई हैं। ठीक है? यानी अल्लाह की बात कबूल करने वाले और ना कबूल करने वाले उनका फ़र्क बताया गया है और उनका रवैया बताया गया है। ठीक है? उनकी सिफ़ात क्या होती हैं, जो अल्लाह की बात कबूल करते हैं और जो ना करते हैं। ठीक है? इंशाअल्लाह हम इस सूरत में देखेंगे। और वैसे भी मक्की सूरतों का थीम क्या होता है? तौहीद, आखिरत, रिसालत। हुँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम। हुरूफ़ मुक़त्तआत। तंज़ीलुल किताबी मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। पिछला सूरा एंड किससे हुआ? अल अज़ीज़ अल हकीम। ये सूरा किससे स्टार्ट हो रहा है? अल अज़ीज़ अल हकीम। कनेक्शन देखिए आप किस तरह से जुड़े हुए हैं। हामीम तंज़ीलुल किताबी, किताब का नुज़ूल या किताब का नाज़िल करना, मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से है और अल्लाह ताला कैसे हैं? अल अज़ीज़ है और अल हकीम है। ठीक है? ज़बरदस्त है, गालिब है, कादिर है, डोमिनेंट है, अल हकीम है, हिकमत वाले हैं। मा खलक़ना, नहीं हमने पैदा किया आसमानों, मा खलक़ना समावाती, नहीं हमने पैदा किया आसमानों को, वल अर्ज़ा और ज़मीन को, वमा बैनहुमा और जो कुछ उन दोनों के दरमियान है, इल्ला मगर बिल हक़्क़ि, हक़ के साथ, व अजलिन एक मुक़र्ररा वक़्त, मुसम्मन, मुसम्मा जो है ना इस्म से है, तस्मिया इस्म इसी से नाम को कहते हैं। ठीक है? यानी मुसम्मा यानी नाम लिया हुआ, लफ्ज़ी माने ये है, नेम्ड। जैसे किसी चीज़ का भी ब्रांडेड नेम ये है, राइट? तो जो चीज़ नाम ली हुई होती है ना, वो क्या होती है? नामज़द, राइट? यानी किसी के लिए किसी के नाम वो फिक्स हो गई है, मुकर्रर हो गई है। ठीक है? तो मुसम्मा का तर्जुमा क्या करेंगे? मुअय्यन, ओके? मुकर्रर करदा, नामज़द, ओके? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमने आसमानों और ज़मीन को जो कुछ उनके दरमियान है, सिर्फ़ और सिर्फ़ हक़ के साथ बनाया है, हक़ के साथ पैदा किया है। बिल हक़्क़ि, मा और इल्ला हसर के लिए आते हैं, ठीक है? नहीं हमने बनाया मगर हक़ के साथ यानी सिर्फ़ और सिर्फ़ हक़ के साथ ही बनाया है, बामक़सद बनाया है और कब तक के लिए बनाया है? एक मुक़र्ररा मुद्दत के लिए, एक नामज़द जिसका नाम है, उस वक़्त तक के लिए, फ़िक्स्ड टाइम के लिए, ना वो ज़्यादा होगा, ना वो कम होगा। ठीक है? वल्लज़ीना कफ़रू और वो लोग जो कुफ़्र किए, अम्मा उससे जो उनज़िरू वो डराए गए, मुअरिज़ून एराज़ करते हैं, एराज़ करने वाले हैं। यानी जिन लोगों ने कुफ़्र किया वो इन चीज़ों से एराज़ कर रहे हैं जिनसे उनको डराया गया है। यहाँ पर फिर वही मज़मून दोहराया गया है, जो पीछे हम कई बार पढ़ चुके हैं, कि आसमानों और ज़मीन की तख़लीक़
اور ان دونوں کے درمیان کی ہر چیز وما بینہما انکلوڈنگ انسان، حیوان، تمام مخلوقات، ان سب کی تخلیق حق کے ساتھ ہوئی ہے، ایک مقصد کے ساتھ ہوئی ہے، بالحق کی۔ حق کا اپوزٹ کیا آتا ہے؟ باطل۔ باطل کیا ہوتا ہے؟ جھوٹ، بیکار، عبث، کھیل تماشا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمان و زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے انکلوڈنگ از بیکار نہیں بنایا، کھیل تماشے کے لیے نہیں بنایا ہے یا میننگ لیس نہیں بنایا ہے، بلکہ یہ سب کیا ہے؟ بالحق، با مقصد ہے۔ اور ان چیزوں کی تخلیق کا مقصد بھی بتا دیا کہ کیوں بنایا۔ مثلا عقل والوں کی صفات کیا آتی ہے قرآن میں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران میں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک وقنا عذاب النار۔ بے شک آسمانوں اور زمین کی پیدائش اور رات اور دن کے بدل بدل کے آنے جانے میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں، جو کھڑے اور بیٹھے اور لیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں اور آسمان اور زمین کی پیدائش میں غور کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے پروردگار تو نے اس مخلوق کو بیکار بے فائدہ نہیں پیدا کیا، تو پاک ہے، تو قیامت کے دن ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ ٹھیک ہے، ان میں نشانیاں ہیں، یعنی بیکار نہیں ہے سب کچھ۔ کس کے لیے؟ اولی الالباب کے لیے نشانیاں ہیں، عقل والوں کے لیے، جو کیا کہتے ہیں ربنا ما خلقت ھذا باطلا، یا اللہ تو نے بیکار نہیں پیدا کیا ہے سب کچھ۔ ان کو سمجھ میں آ جاتا ہے یہ سب کچھ ایک مقصد کے تحت بنایا گیا ہے، ایک کام کے لیے بنایا گیا ہے، ہماری زندگی کا بھی ایک مقصد ہے۔ اور پھر کیا کرتے ہیں وہ؟ اس مقصد کو جان لیتے ہیں اور پھر فوراً انجام پر ان کی نظر چلی جاتی ہے، کیونکہ عقل مند لوگوں کی صفت کیا ہوتی ہے کہ وہ انجام کو سامنے رکھ کر کام کرتے ہیں۔ اس کے برعکس وہ لوگ جو انکار کیے والذین کفروا، جس چیز سے وہ ڈرائے جاتے ہیں اما انذروا، وہ اسی سے منہ موڑتے ہیں، معرضون، ڈرنے والی چیزوں سے وہ بھاگ نکلتے ہیں۔ جو ہی ان کی عقل ان کو بتاتی ہے کہ دیکھو ہر چیز کا ایک اینڈ ہے، تمہاری زندگی کا بھی اینڈ ہے، اور اینڈ ایسے تھوڑی نہ ہو جائے گا جس کا کوئی نتیجہ نہ نکلے، اینڈ کا کچھ نہ کچھ رزلٹ ہوتا ہے۔ مثلا آپ اگر سارا دن کچن میں کام کرتے ہیں اور شام کو آپ دیکھیں کہ کچھ بھی نہیں بنا، تو اس ایکٹیویٹی کا، اس سارا دن کام کرنے کا کیا مطلب ہے؟ یوز لیس۔ آپ نے پھر کیا کیا؟ اسی طرح آپ ساری زندگی بھاگ دوڑ کریں، محنت کریں، کام کریں، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کچھ بھی نتیجہ سامنے نہ آئے، تو آپ کیا کہیں گے اس کو؟ تو نہ سمجھ لوگ ہیں۔ تو کیا اللہ تعالیٰ ایسا کر سکتا ہے اتنا سب کچھ بنا کر اور پھر اس کو یوں ہی چھوڑ دے، اس کا کوئی نتیجہ بھی نہ نکالے؟ اسی لیے دیکھیے سورہ بقرہ کے ایک دم شروع میں کیا فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ لوگوں اپنے پروردگار کی عبادت کرو جس نے تم کو اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تم اس کے عذاب سے بچو، لعلکم تتقون۔ کیوں پیدا کیا؟ تاکہ تم اپنے پروردگار کی عبادت کرو اور پھر تم تقوی اختیار کرو، لعلکم تتقون۔ جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا اور آسمان کو چھت بنایا اور آسمان سے پانی برسایا، تمہارے کھانے کے لیے انواع و اقسام کے میوے پیدا کیے، بس کسی کو اللہ کا ہمسر نہ بناؤ، شریک نہ ٹھہراؤ، اور تم جانتے ہو، تو لعلکم تتقون۔ تو یہاں بھی کیا ہے؟ آسمانوں اور زمین کی تخلیق بیکار نہیں ہوئی ہے،
کسی مقصد کے ساتھ ہوئی ہے، اور وہ مقصد کیا ہے؟ خالق کو پہچانا جائے، اس کی عبادت کی جائے. اعبدوا ربکم. سورہ زاریات میں کیا آتا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدونی. اور میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں. میری عبادت کریں. سورہ کہف میں کیا آتا ہے؟ ان جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا. اور جو چیز زمین پر ہے ہم نے اس کو زمین کے لیے زینت بنایا ہے تاکہ لوگوں کی آزمائش کریں ان میں سے کون اچھے عمل کرتا ہے. گویا دنیا بھر کی زینت کس کے امتحان کے لیے ہے؟ لنبلوہم ایہم احسن عملا. انسان کے امتحان کے لیے. سورہ ملک میں تو ایک دم واضح طور پر بتا دیا گیا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اسی نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون اچھے عمل کرتا ہے. سب کچھ انسان کے لیے بنایا اللہ تعالیٰ نے. کتنے بار پڑھے ہم نے پیچھے بھی، سخر لکم سخر لکم. اور انسان کس لیے بنا ہے پھر؟ اللہ تعالیٰ کے لیے. تو امتحان کس چیز کا ہے؟ کہ وہ دیکھے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ایکم احسن عملا. تو زمین و آسمان اور سب کچھ اس کے درمیان جو بھی ہے وما بینہما، یہ بامقصد ہے اور اس کا انجام بھی ہے قیامت کے دن. ٹھیک ہے؟ جیسے سورہ ہجر میں آتا ہے اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو مخلوقات ان میں ہے اس کو تدبیر کے ساتھ پیدا کیا ہے. ٹھیک ہے؟ الا بالحق، یہاں بھی وہی ہے، بامقصد بنایا ہے. وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ، اور قیامت تو ضرور آ کر رہے گی. بے شک، ان اور لام تاکید، قیامت تو ضرور ضرور آنے والی ہے، یقیناً آنے والی ہے. کتنی حیرانی کی بات ہے نا کہ آسمانوں اور زمین اور جو ان کے درمیان ہے حق کے ساتھ پیدا کیا. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ إِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ، اور بے شک قیامت آنے والی ہے. تو اس سے کیا سمجھ میں آتا ہے کہ اینڈ ہے. یہ چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے بیکار نہیں بنایا ہے، بامقصد بنایا ہے اور اس کا انجام بھی ہے. تو خلاصہ کیا ہے ان آیات کا؟ جس نے آسمان و زمین بنائے اسی نے یہ کتاب اتاری، اور اس نے یہ اس لیے اتاری تاکہ انسان اس زمین اور آسمان کے بارے میں ایک طرح سے صحیح نقطہ نظر قائم کرے، ان سے صحیح فائدہ اٹھائیں، اور پھر الٹیمیٹلی جس رب نے ان کو پیدا کیا ہے اس کو یاد رکھیں، اس کی عبادت کریں، اور اس بات پر پورا یقین رکھیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہی کیونکہ آسمان اور زمین کی ہر چیز کو انسانوں کے لیے مسخر کیا ہے، تو انسانوں کی طرف رسول بھیجے، کتابیں نازل کی ہیں، نیکی کے حکم اتارے ہیں، احکام اتارے ہیں، برائی سے روکا ہے، اور انہیں اس بات سے خبردار کیا کہ یہ دنیا رہنے کا گھر نہیں ہے، یہ تو گزرگاہ ہے. یہاں انہیں صرف اپنی آخرت کے لیے بھیجا گیا ہے کہ وہ دنیا میں جو کچھ کرتے ہیں اس کی سزا یا جزا جو ہے وہ آخرت میں پائیں گے. ٹھیک ہے؟ اور ساتھ میں کیا بتا دیا گیا کہ آسمان اور زمین کی تخلیق بے مقصد نہیں ہے بلکہ با مقصد ہے. الا بالحق، یہ اللہ نے حق کے ساتھ پیدا کیا ہے اور ایک مقررہ وقت تک کے لیے ہے، پرماننٹ نہیں ہے دنیا کی زندگی. اجل مسمى. لیکن ایسی باتوں سے جنہوں نے کفر کیا وہ کیا کرتے ہیں؟ اعراض برتتے ہیں، ان کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. معرضون. قل، کہہ دیجئے، ارأیتم، کیا تم نے دیکھا، کیا تم نے غور کیا، ما تدعون من دون اللہ، ما جن کی، تدعون تم پکارتے ہو یا جس کو تم پکارتے ہو، من دون اللہ اللہ کے سوا، ارونی دکھاؤ مجھے، بتاؤ مجھے،
ماذا خلقوا من الارض، کیا وہ پیدا کیے زمین سے؟ مجھے دکھاؤ کہ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، ٹھیک ہے، من دون اللہ، تو انہوں نے زمین میں کیا چیزیں پیدا کی ہیں؟ کیا کیا پیدا کیے زمین میں انہوں نے؟ ہم؟ خلق کے جو معنی ہے نا وہ یہ آتے ہیں، خلقہ عدم سے وجود میں لانا۔ عدم کیا ہوتا ہے؟ عدم یعنی زیرو، نتھنگ، ٹھیک ہے، جو کچھ بھی نہیں ہے اس کو عدم کہتے ہیں۔ تو کوئی چیز زیرو ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ایگزسٹنس میں نہیں ہے، اس کو وجود میں لانا۔ تو خلق کے معنی یہ ہے، ٹھیک ہے، عدم سے وجود میں لانا۔ دیکھیے دنیا میں لوگ کیا کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ ایجاد کیا ہے، انہوں نے فلاں چیز بنائی ہے، انہوں نے وہ فلاں چیز کا ماہر ہے، ایسے باتیں کرتے ہیں نا۔ آپ کو پتا ہوگا کہ جو ایڈیسن تھا نا، اس نے بہت سارے ایجادات کیے تھے، ڈسکوریز کی تھی، لیکن آخر میں اس نے کیا کہا تھا؟ جب اس کو کہا گیا کہ تم نے اتنا کچھ انوینٹ کیا، تو اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا کہ نہیں، اصل انوینٹر وہ ہے، میں تو ایک ایسا انسان بنانے پر قادر نہیں ہوں کہ جس کے پاس عقل نہ ہو اور وہ حماقت کی باتیں کر سکے۔ عقل والی باتیں تو بہت دور کی بات ہے، میں نے تو کچھ بھی نہیں بنایا، ٹھیک ہے؟ مطلب میں ایسا انسان بھی نہیں بنا سکا جو بیوقوف کی جیسی باتیں کرے یا جس کے پاس عقل نہ ہو، ٹھیک ہے، ایسا تو میں بنا بھی نہ سکا، تو میں نے کچھ بھی نہیں بنا۔ تو بات یہ ہے کہ اس دنیا میں انسان جو کچھ بھی بنا رہا ہے نا، وہ کس چیز سے بنا رہا ہے؟ اللہ کی بنائی ہوئی سے بنا رہا ہے۔ اللہ نے لوہا اتارا ہے، اگر اللہ لوہا نہ اتارتا تو آپ جہاز بناتے، فیکٹریز لگاتے؟ اگر اللہ درخت نہ اگاتا، لکڑی نہ ہوتی، تو کہاں سے آپ بہت ساری چیزیں تیار کرتے؟ رائٹ؟ وہ آگ نہ پیدا کرے تو کیا کرتے ہیں؟ اور یہ سب کچھ بنا دے اور آپ کو عقل نہ دیتا تو آپ کیا بنا لیتے؟ عقل اسی کی، توفیق اسی کی، باقی سب چیزیں اسی کی۔ تو جب ہر چیز اسی نے بنائی ہے، کسی اور نے کچھ نہیں بنایا، تو پھر تم کسی اور کو اس کا شریک کیسے کرتے ہو؟ یہی بات آ رہی ہے۔ ام لہم شرکن، ام یا لہم ان کے لیے، شرکن شرک حصہ، اس سماواتی آسمان میں، یا ان کے لیے کوئی حصہ ہے آسمانوں میں، ٹھیک ہے، آسمانوں میں ان کے کچھ شیئرز ہیں، ہے ایسا کچھ؟ ائتونی، دکھاؤ مجھے، لاؤ میرے پاس، بھی کتابن کتاب سے، من قبلی حاضہ اس سے پہلے یعنی قرآن سے پہلے کچھ نازل شدہ کوئی کتاب ہے تو مجھے لا کے دکھاؤ، مجھے بتاؤ، یعنی دلیل کی بات ہو رہی۔ او اثارتن، یا پھر کوئی آثار ہے، کوئی اثاثہ ہے، من علم، علم سے، ان کنتم صادقین، اگر ہو تم سچے۔ یعنی یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر زمین میں نہیں بنایا ہے انہوں نے، تو کیا آسمان میں ان کے کچھ شیئرز ہیں؟ ام لہم شرکن فی السماواتی، وہاں ان کی کوئی شراکت ہے، حصے داری ہے؟ یہاں آپ کو پتہ نہیں چل رہا ہے دنیا میں، تو کیا آسمان میں جا کے انہوں نے بنایا ہے جو زمین پہ کچھ نہیں بنا سکے؟ یہاں نہیں بنا سکے تو آسمان میں کیا بنائیں گے؟ ائتونی بکتاب من قبل ھذا او اثارۃ من علم، یعنی شرک کے لیے کوئی نقلی یا کوئی عقلی دلیل لاؤ، اگر تمہیں خود نظر نہیں آتا تو کوئی کتاب لاؤ جو پڑھ کر سناؤ، یعنی پہلے انبیاء کی تعلیمات کا کچھ حصہ لاؤ جس میں یہ بات لکھی ہوئی ہو، او اثارتن، یا پھر آثار لے کر آؤ۔ اثارتن جو ہے نا، اثرن سے ہے، اثر کس کو کہتے ہیں؟ اثر کہتے ہیں نشان کو، ٹھیک ہے، تو آثار کیا ہوتے ہیں؟ نشان، جس کا اثر باقی رہ گیا ہو۔
असारतिम मिन इल्मिन यानी वो इल्मी बात, या तहरीर या रिवायात जिसका कोई असर बाकी रह गया हो, वो ले आओ। असल में ना इल्म जो है वो दो तरह का होता है। इल्म की दो किस्में हैं। एक इल्म है रिवील्ड, नाजिल करदा, ठीक है, जो अंबिया के जरिए बंदों को दिया जाता है, ठीक है। क्या है? रिवील्ड इल्म एक है, नाजिल करदा, ठीक है। दूसरा इल्म क्या है? स्टैब्लिश इल्म, यानी स्टैब्लिश नॉलेज है जो इंसानी तहकीक और तजुर्बे से साबित होता है, ठीक है। पहला जो है रिवील्ड, उसको कहेंगे नकली। देखिए, ये उर्दू वाला नकली नहीं है, नकली चीज है, नकली नोट है, वो नहीं। नकली यानी नकल किया हुआ। नकल किसको कहते हैं? ट्रांसमिट, यानी जो एक से दूसरे के पास मुंतकिल हो, ठीक है, एक से दूसरे के पास जाए, उसको कहते हैं नकल, नकल दर नकल। ओके, तो पहला जो है रिवील्ड, नाजिल करदा, वो क्या है? नकली है। यानी वो एक के पास से दूसरे के पास फिर वो नकल होता हुआ, ट्रांसमिट होता हुआ आया है। दूसरे को क्या कहेंगे? स्टैब्लिश्ड नॉलेज को, हम्म, अकली। ओके, यानी लॉजिक के जरिए जो चीज प्रूव की जाती है, वो क्या है? अकली इल्म, ठीक है। दो तरह का इल्म हो गया, रिवील्ड और एक एस्टैब्लिश्ड, यानी नाजिल करदा जो अंबिया के जरिए से बंदों को दिया जाता है, और दूसरा जो इंसानी तहकीकात तजुर्बे से साबित साबित होता है, जैसे कि फायर जो है आग जलाती है, ठीक है। अब ये क्या है? ये हमको पता है, ठीक है, ये तजुर्बे से तहकीक से साबित हो चुका है। अब अगर कोई ये कहे मैं जरा देखना चाहता हूँ आग जलाती है नहीं, आग में हाथ डाल के देखते, नहीं करते कोई, पता है सबको, राइट? तो ये क्या है? स्टैब्लिश्ड नॉलेज है, ठीक है। अब यहाँ कहा जा रहा है कि अगर तुम शिर्क करते हो तो इसके लिए दलील लाओ। हम्म? दलील या तो तुम किसी मजहबी किताब से लाओ, रिवील्ड नॉलेज से लाओ, हम्म? या फिर तुम स्टैब्लिश नॉलेज से लाओ, जो दुनिया में तहकीकात हुई हैं, हाँ, जो वाकई तजुर्बे से साबित हो गई हैं बातें, उनमें से कोई दलील लाओ जो बताए कि एक, एक के सिवा और भी शरीक हैं इस कायनात में जो इंतजाम चला रहे हैं। कहीं भी नहीं ऐसी कोई बात है। यानी शिर्क एक ऐसी चीज है जिसके लिए ना कोई नकली ना कोई अकली दलील मौजूद है। दोनों किस्म के उलूम शिर्क की नफी करते हैं, तरदीद करते हैं। सूरह लुकमान में आता है, हाजा खल्कुल्लाही फअरूनी माजा खलकल्लज़ीना मिन दूनी। ये तो अल्लाह की पैदाइश है, अल्लाह के पैदा कर दी मखलूक है, तो मुझे दिखाओ कि खुदा के सिवा जो लोग हैं उन्होंने क्या पैदा किया है। हकीकत ये है कि ये जालिम सरी गुमराही में है। क्या पैदा किया अल्लाह ताला के अलावा जो तुम शरीक ठहराते हो, उन्होंने क्या पैदा किया? सूरह सबा में आता है, कह दो कि जिनको तुम अल्लाह के सिवा माबूद ख्याल करते हो उनको बुलाओ, वो आसमानों और जमीन में जर्रा भर भी चीज के मालिक नहीं है, और ना उनमें उनकी शिरकत है और हिस्सेदारी है, और ना उनमें से कोई खुदा का मददगार है। एक जर्रा तक किसी और ने पैदा नहीं किया है। जर्रा क्या होता है? सबसे छोटी चीज जिसको आप डिवाइड नहीं कर सकते, उसको जर्रा कहते हैं। तो वो चीज भी किसी ने पैदा नहीं की है अल्लाह के अलावा, और ना ही कोई उसका मालिक है। जब कोई खालिक नहीं, मालिक नहीं, तो माबूद कहाँ से आ गया? अब आप देखिए, आखिरी हद तक समझा दिया गया है, आखिरी दर्जे तक समझा दिया गया है। लेकिन अगर कोई फिर भी ना समझे, और महज वहम और गुमान से काम ले, बाप दादा की अंधी तकलीद करे और दूसरे हस्तियों को अल्लाह का शरीक कर दें, तो इससे बड़ा झूठ और कोई नहीं। इसीलिए आखिर में क्या कहा है? को तुम सादिकीन, अगर हो तुम सच्चे तो फिर दलील लाओ। देखिए, कुरान का अंदाज कितना साइंटिफिक है ना, कि किसी भी अपने दावे को प्रूव करने के लिए या तो किसी ऑथेंटिक किताब, रिवील्ड बुक में से कुछ पैसेज निकाल कर लाओ,
या फिर कोई स्टैब्लिश्ड इल्म है, तहकीकात तजुर्बात से जो प्रूव किया गया है, उसमें से वहां से कोई चीज लेकर आओ। right? सारी चीजें समझ में आती है, वाज़ेह है हर चीज, लेकिन फिर भी क्या करते हैं, अल्लाह के सिवा औरों को पुकारते हैं। आगे, वमन अजल्लू, और कौन सबसे ज्यादा गुमराह है, मिमन, उससे जो, यदउ, जो पुकारता है, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवाय। कौन सबसे ज्यादा गुमराह है, गुमराह शख्स है जो अल्लाह के सिवा दूसरों को पुकारता है, ठीक है। मल्ला यस्तजीबु, जो नहीं जवाब देते, लहू, उसको, इला यौमिल क़ियामती, क़यामत तक, क़यामत के दिन तक जो उसको जवाब नहीं दे सकते। अल्लाह के सिवा जिनको भी तुम पुकारते हो, वो क़यामत तक तुमको जवाब नहीं दे सकते। यानी ये नहीं कि अभी नहीं दिया है, आइंदा दे देंगे, कोई तरीका निकल आएगा, नहीं, क़यामत तक जवाब नहीं दे सकते, यानी दे ही नहीं सकते। वहुम अन दुआइहिम गाफिलून, और वो तो, यानी जिनको पुकार रहे हैं, उनकी दुआओं से गाफिलून, गाफिल हैं। यानी वो बेचारे जिनको ये पुकार रहे हैं, वो तो गाफिल है, उनको तो पता ही नहीं ये क्या क्या पुकार रहे हैं। राइट, यदऊ मिन दूनिल्लाहि, ठीक है, जिनको भी वो पुकारते हैं। तो ये जो है ना, ये वमन अजल्लु, कौन सबसे ज्यादा भटका हुआ है ना, यानी यही जो बताया जा रहा है आगे, यही सबसे ज्यादा भटका हुआ है, जो अल्लाह के सिवा दूसरों को पुकारता है, जो कि उसको कयामत तक जवाब नहीं दे सकते, क्योंकि वो गाफिल है, उनको पता ही नहीं। तो यदऊ मिन दूनिल्लाहि कौन है? एक तरफ तो मुशरिकीन के बनाए हुए बुत हैं, ये जिनको वो पुकारते थे, या जिनसे वो फरियादें करते, या जिनको वो वास्ता या जरिया बनाते। अगर वो कुछ भी नहीं सुनते, तो ये इनके आगे जाके क्या करते, नजर नियाज करते, तो उसका क्या फायदा, उनके आगे क्यों झुकते? क्योंकि अगर कयामत तक भी उनको पुकारते रहें, तो वो उनकी पुकार का जवाब नहीं दे सकते। मुसलमानों के अंदर ये है ना, ऐसे ट्रेंड्स। उन्होंने भी क्या किया, अल्लाह के सिवा दूसरों को अपना हाजत रवा, अपना मुश्किल कुशा, या गरीब नवाज, गौसे आजम, क्या क्या, किस कैसे कैसे अल्फाज बोलते हैं, और कैसे कैसे उन लोगों से मदद मांगते रहते हैं। बाज लोग तो बाज औक़ात ऐसे भी कह देते हैं कि या अली मदद। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु का मुकाम यकीनन बहुत बड़ा है, लेकिन वो मदद करने के लिए नहीं है, मदद तो सिर्फ अल्लाह ही की तरफ से आती है। वमन नसरु इल्ला मिन इंदिल्लाहि, कि मदद सारी बस अल्लाह ही करता है, अल्लाह की जानिब से आती है। लेकिन लोग अमूमन क्या करते हैं, इन बातों को भूलकर सिर्फ लोगों की देखा देखी, या फिर अपने आबा व अजदाद की पैरवी, तो उसमें आकर फिर ऐसे कलमात अदा करने लगते हैं। बाज़ औक़ात सोचते भी नहीं है क्या बोल रहे हैं, गौर भी नहीं करते। तो यहाँ वाज़ेह तौर पर बता दिया गया है कि जो लोग अल्लाह को छोड़कर किसी और को पुकारते हैं, वो क़यामत तक उसकी पुकार का जवाब नहीं दे सकते। यानी वो उसका कोई काम कर ही नहीं सकता, जो मर चुके हैं, कब्रों में हैं। वो तो पुकारने वालों की पुकार से गाफिल हैं, बेखबर हैं, राइट? वो नहीं सुन सकते। लेकिन जिंदा नहीं सुनते, तो कब्रों में जो मदफून है वो क्या सुनेंगे? जिंदा लोग काम नहीं आते हैं, रिश्तेदार काम नहीं आते हैं, करीब के लोग काम नहीं आते हैं, तो वो जो कब्र में ना आपके रिश्तेदार हैं, तो उनको पुकार के, उनको दुआएं मांग के क्या फायदा? ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामती, ताकीद है इसमें, कभी भी जवाब नहीं दे सकते हो, रेस्पॉन्ड कर ही नहीं सकते। आगे, वइज़ा, और जब, हुशिरा, इकट्ठा किए जाएंगे, जमा किए जाएंगे, अन्नासु, लोग, सब के सब जब इकट्ठे किए जाएंगे, कानू, वो, लहुम, उनके लिए, कानू, वो हो जाएंगे, लहुम, उनके, आदाअन, दुश्मन, वो उनके दुश्मन हो जाएंगे। जब सब इकट्ठे हो जाएंगे, तो वो जो झूठे माबूद हैं,
وہ ان کے دشمن بن جائیں گے جو عبادت کرتے تھے. وہ کانو اور وہ تھے بھی عبادتہم ان کی عبادت کا کافرین کفر کرنے والے انکار کرنے والے. وہ ان کی عبادت کا انکار کرنے والے تھے. ٹھیک ہے مطلب وہ ان کا انکار کریں گے منکر بن جائیں گے. اب آپ دیکھیے جتنے بھی اللہ کے نیک بندے ہیں عباد اللہ الصالحین ان میں سے کبھی کسی نے یہ نہیں چاہا کہ اللہ کو چھوڑ کر کوئی ان کی طرف توجہ کرے ان کو زیادہ امپورٹنس دے. ٹھیک ہے ان کی طرف توجہ دیں کبھی بھی نہیں. اس طرح کی تعلیم انہوں نے کبھی نہیں دی. ٹھیک ہے نہ ہی ایسی تعلیم دی اور نہ ہی کبھی ایسی چیز کو انکریج کیا. عیسیٰ علیہ السلام جب اللہ تعالیٰ ان سے پوچھیں گے انت قلت للناسی کیا تم نے کہا تھا للناسی لوگوں کو اتخذونی بنا دو مجھے وہ امیہ اور میری ماں کو الہین من دون اللہ دو الہ اللہ کے سوا. اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھیں گے اے عیسیٰ ابن مریم کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ اللہ کے سوا مجھے اور میری والدہ کو معبود مقرر کر دو؟ تم نے کہا تھا یہ؟ تو عیسیٰ علیہ السلام کیا کہیں گے؟ سبحانک یا اللہ تو پاک ہے. مجھے کب شایا تھا کہ میں ایسی بات کہتا جس کا مجھے کچھ حق نہیں. اگر میں نے ایسا کہا ہوگا تو تجھ کو معلوم ہوگا کیونکہ جو بات میرے دل میں ہے تو اسے جانتا ہے اور جو تیرے دل میں ہے ضمیر میں ہے اندر ہے اسے میں نہیں جانتا. بے شک تو علام الغیوب ہے میں غیبوں کا جاننے والا ہے. تو نہ عیسیٰ علیہ السلام نے نہ عزیر علیہ السلام نے اور نہ ہی دیگر صالحین نے کبھی کسی نے یہ کہا کہ ان کی عبادت کی جائے. ٹھیک ہے ان کی دیکھیے بلکہ ساری زندگی ان کی کس میں لگی؟ انہوں نے اپنی جانیں کس میں لگا دی کہ ایک اللہ کو عبادت کریں ایک اللہ کو پوجیں. یہ تھے عباد اللہ الصالحین. تو یہ تو کہیں گے لیکن قیامت کے دن شیطان کیا کہے گا؟ فلا تلومونی ولوموا انفسکم بس تم مجھے ملامت مت کرو تم اپنے آپ کو ملامت کرو اپنے آپ کو بلیم کرو مجھے بلیم مت کرو آج. کیا کہتا ہے دیکھیے اس سے پہلے ہاں میں نے تم کو گمراہی اور باطل کی طرف بلایا تو تم نے جلدی سے اور بے دلیل میرا کہا مان لیا تو آج مجھے ملامت نہ کرو اپنے آپ ہی کو ملامت کرو. ایک طرح سے بری الذمہ ہو جائے گا. سورہ قصص میں کیا آتا ہے اور جن لوگوں پر عذاب کا حکم ثابت ہو چکا ہوگا وہ کہیں گے کہ ہمارے پروردگار یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے گمراہ کیا تھا اور جس طرح ہم خود گمراہ ہوئے تھے اسی طرح ان کو گمراہ کیا تھا. اب ہم تیری طرف متوجہ ہو کر ان سے بیزار ہوتے ہیں یہ ہمیں نہیں پوچھتے تھے. ٹھیک ہے تو بیزاری ظاہر کریں گے. تبرانا الیکا قیامت کے دن کام آنے کے بجائے الٹا ان کے دشمن بن جائیں گے. کون ہے ہم کو نہیں پتا ہم کو تو پتا بھی نہیں ہم تو ان سے بیزاری ظاہر کرتے ہیں ہمارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. تو خلاصہ کیا ہے؟ سب سے بڑی گمراہی ہے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا عبادت میں خصوصاً دعا مانگنے میں. یدعونا دیکھیے آپ کسی اور کو مانگ رہے ہیں جو قیامت تک آپ کو جواب نہیں دے سکتے وہ سن ہی نہیں سکتے. اس کو ایک ایگزامپل سے سمجھتے ہیں. جیسے اگر آپ کو گھر میں آپ کے براڈ بینڈ کنیکشن چاہیے انٹرنیٹ چاہیے آپ کو گھر میں وائی فائی فٹ کرنا ہے آپ کو. ٹھیک ہے اور آپ بینک کو فون کر رہے ہیں بینک میں آپ نے اپلیکیشن بھیجی ہے. ٹھیک ہے آپ کو انٹرنیٹ چاہیے اور آپ کال کہاں لگا رہے ہیں؟ بینک کو اور ان کو فون کر کے کہہ رہے ہیں کہ مجھے انٹرنیٹ کنیکشن چاہیے. تو وہ کیا کہیں گے بینک والے؟ آر یو کریزی پاگل ہو گئے کیا؟ یعنی دنیاوی معاملات میں تو ہم ایسی حماقت نہیں کرتے بار بار نمبر چیک کرتے ہیں اچھا کہاں کر رہے ہیں ذرا دیکھو غلطی سے کہیں اور نہ چلے جائے.
اور اگر غلطی سے کہیں اور لگا بھی دیے تو کتنے بار سوری کرتے ہیں؟ ہماری نیت ایسی نہیں تھی آپ کو لگانے کی، لیکن غلطی سے ہو گیا، ٹھیک ہے، بس معاف کر دیجیے، کرتے ہیں نا ایسا؟ لیکن جو مدد کر سکتا ہے اس کو چھوڑ کر کہیں اور نمبر لگاتے رہتے ہیں، کہیں اور کال کرتے رہتے ہیں، ان کو تو پتہ بھی نہیں ہے، وہ تو جواب بھی نہیں دے سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں من لا یستجیب لہ الی یوم القیامت، قیامت تک وہ جواب نہیں دے سکتے، قیامت تک ان کی کال ریسیو نہیں کر سکتے، وہ کوئی نہیں آئے گا مدد کرنے۔ جب غلط جگہ اپلیکیشن بھیجی ہے تو ذمہ دار کون ہے؟ بینک والے ذمہ دار ہیں؟ نہیں، خود وہ، بلکہ الٹا وہ کیا کرتے ہیں، اگر آپ ایک سے زیادہ دفعہ اگر ان کو آپ کال کر کے تنگ کریں گے نا تو وہ کیا کرتے ہیں، کانوا لہم اعداء، وہ ہوں گے ان کے دشمن، ہے نا، دشمن بن جاتے ہیں۔ اسے آپ سمجھ میں آتا ہے، لیکن جب آخرت کا معاملہ ہوتا ہے تو عقل کہیں کھو جاتی ہے، پھر بھول جاتے ہیں، right؟ کیا بھول جاتے ہیں؟ کہ ہماری مشکل حل کرنے والا کون ہے، ہماری ضروریات کو پوری کرنے والا کون ہے، رازق کون ہے۔ دیکھیے شیطان نا انسان کو یہاں سے بیوقوف بناتا ہے، اور جب انسان شرک کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے، سارے عمل برباد ہو جاتے ہیں، سب ملٹی پلائی وتھ زیرو۔ کیسا کیسا لوگ شرک کرتے ہیں، حتیٰ کہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں غلو کر کے جب مدینہ جاتے ہیں نا، حج کو یا عمرہ کو، وہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارنے لگتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے ایسا، جب حج پر جاتے ہیں تو کھلم کھلا کہتے ہیں کہ مدینہ والے نے بلایا ہے، کتنا عام ہے یہ جملہ، کھلم کھلا شرک کرتے ہیں، بھر دے جھولی میری، یعنی جو باتیں اللہ سے کہنی چاہیے وہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے رہتے ہیں اور ڈرتے بھی نہیں۔ تو یہ جو شرک کا معاملہ ہے نا، بے حد نازک ہے، بہت محتاط ہونے کی ضرورت ہے، کان کھڑے رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ سیاہ رات میں سیاہ پتھر پر سیاہ چونٹی جیسے چلتی ہے، اس طرح سے وہ سرایت کر جاتا ہے، انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ اس نے کیا بولا، کیا لکھا، right؟ تو اس سے بڑھ کر بھٹکا ہوا کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پکارے، من دون اللہ، اور جن کو وہ پکار رہے ہیں وہ کیا کریں گے، ان کی عبادت کا بھی عبادتہم وکانوا بھی عبادتہم کافرین، وہ تو انکار کریں گے، کون ہے پتہ نہیں، ہٹو یہاں سے نکلو، ہم کو نہیں پتا۔ وَإِذَا تُتْلَى، اور جب تتلا تلاوت کی جاتی ہے، علیہم ان پر، آیاتنا ہماری آیات، اور کیسی ہے ہماری آیات، بینات واضح، کلیئر، کھلم کھلا، روشن، قالا کہا، الذین کفروا، قالا کا فائل، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یعنی کافر لوگ کہتے ہیں، للحق کی، حق کے لیے، لما جب، جاءہم آ چکا ان کے پاس، ٹھیک ہے، حق یعنی یہاں پہ کیا ہے، سچی بات، اللہ کی بات، قرآن، ٹھیک ہے، تو جب ان پر ہماری واضح آیات، روشن آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو کافر لوگ اس حق کے بارے میں، للحق کی، حق کے بارے میں، لما جاءہم جب کہ آ گیا ان کے پاس، کیا کہتے ہیں، ھذا سحر مبین، یہ مقولہ ہے، ھذا یہ، سحر مبین، کھلا جادو، کیا کہتے ہیں، قرآن کو، اللہ کی بات کو، نبی کو، سچی بات کو، یہ تو جادو ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے عصا کو انہوں نے کیا کہا تھا، جادو قرار دیا تھا نا، ان کی باتوں کو رد کر دیا تھا مذاق میں۔ ایسے لوگوں کو کھلی کھلی آیات بھی نظر نہیں آتی، واضح بینات، ام یقولون، یا وہ کہتے ہیں، افطراہ، افطرا، گھڑ لیا اس کو، اس نے گھڑ لیا اس کو، ٹھیک ہے، افطرا میں ہوا ہے، اس نے گھڑ لیا اس کو، افطرا جو ہے نا یہ فا را یا سے ہے، فریا، ٹھیک ہے، فرین کے معنی ہوتے ہیں
चमड़े का सीना या चमड़े को दुरुस्त करना, ठीक है। चमड़ा जो होता है ना, चमड़े को जब दुरुस्त करना होता है, राइट, उसको एक तरह से, जैसे देखिए जानवर से जानवर के ऊपर से जब चमड़ा उतारते हैं ना, तो वो एक बेरत सा होता है, तो फिर उसको सीधा करने के लिए क्या किया जाता है, उसको बाकायदा काटा जाता है, यानी उसकी इस्लाह की जाती है, एक तरह से प्रॉपर उसको इस्तेमाल में लाने के लिए उसको दुरुस्त किया जाता है, राइट। तो इसको कहते हैं फरियुन। जब इसको बाब इफ़ाल में डाल देते हैं इफ़रा, तो उसके माने होते हैं खराब करने के लिए काटना, ठीक है। पहले तो क्या था, फरियन, उसको प्रॉपर करना, दुरुस्त करने के लिए उसको काटना, ये मीनिंग है, ठीक है। या फिर चमड़े का सीना या दुरुस्त करना। अब इफ़रा में जब इफ़ाल में माने चेंज हो जाते हैं अलग अलग बाब में डालने से, खराब करने के लिए काटना। जब इफ्तियाल में हो जाता है, इफ्तरा हो जाता है, तो दोनों माने इस्तेमाल होते हैं, इस्लाह भी और फसाद भी। लेकिन ज्यादा माने जो आते हैं वो फसाद के आते हैं, खराबी के आते हैं, ठीक है। इसीलिए जब हम इफ्तरा पढ़ते हैं तो क्या माने लेते हैं, झूठ के, मन घड़त वगैरह, राइट। तो यहाँ भी क्या है, झूठ घड़ लेना इस तरह से, या मन घड़त बात या खुद साख्ता। तो हम यकूलुना, या वो कहते हैं, कौन है ये वो, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफिन, ठीक है। वो कहते हैं इफ्तरा हो, घड़ लिया उसने, घड़ लिया उसको, यानी खुद से ही, खुद घड़ा हुआ है। कुल कह दीजिए, इन अगर, इफ्तरैतुहु, अगर मैंने घड़ लिया होता इसको, यानी मैंने इसको खुद ही बना लिया होता, खुद से बोल रहा होता मैं अपने तौर से, फला तमलिकूना ली, बस ना तुम इख्तियार रखते या मालिक बनते, मालिक हो सकते मेरे लिए, मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, यानी अल्लाह से मतलब अल्लाह के अजाब से, शैअन कुछ भी। अगर मैंने ये खुद घड़ा है, खुद से बनाया है, तो तुम मुझे अल्लाह के अजाब से बचाने के कोई इख्तियार नहीं रख सकते, या कोई मालिक नहीं होते, कुछ भी, शैअन, किसी चीज में भी तुम मुझे अल्लाह से नहीं बचा सकते, राइट। इसकी वजाहत देखिए एक और जगह पर आती है, सूरह हाक़ा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर ये पैगंबर हमारी निस्बत कोई बात झूठ बना लाते, वलो तक़व्वला अलैना बअज़ल अक़ावील, अगर कोई बात अपनी तरफ से ये पैगंबर ले आते, ठीक है, झूठ बना लाते, तो हम उनका दाहिना हाथ पकड़ लेते, लअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन, फिर क्या करते, सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन, फिर उनकी रगे गर्दन काट डालते, वमा मिनकुम मिन अहदिन अनहु हाजिजीन, फिर तुम में से कोई हमें उससे रोकने वाला ना होता। अगर ये पैगंबर, अब इन्होंने क्या कहा, ये इल्जाम लगाते ना कि इन्होंने खुद ही घड़ लिया है, ये खुद से बता रहे हैं, ठीक है, कोई रसूल वो नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से कुछ नहीं आता है, बल्कि खुद से ही बता रहे हैं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, अगर ये पैगंबर खुद से कुछ बताते, कुछ झूठ लाते, कुछ घड़ लेते, तो हम उनका दाहिना हाथ पकड़ लेते। दाहिना हाथ क्यों, लिखा जाता है ना उससे, मतलब लिखने नहीं देते उसको, और फिर रगे गर्दन काट डालते, मतलब उसको खत्म ही कर देते, और हमको इस काम करने से कोई रोकने वाला ना होता, राइट? तो यहाँ भी क्या कहा जा रहा है, अगर मैंने इसको घड़ लिया होता, तो अल्लाह के अजाब से मुझे कोई नहीं बचा सकता, तुम तो मालिक, तुम तो इख्तियार ही नहीं रखते कि मुझे बचा सके, राइट। मिनल्लाहि शैअन, हुआ आलमु बिमा तुफीजूना फीही, हुआ वो, आलमु खूब जानता है, बिमा साथ जो, तुफीजूना तुम, तुफीजुना का माने क्या करेंगे, तुम बकवास करते हो, तुम जो बातें करते हो। तुफीजुना अफाजा युफीजु, फैज से है फा या जौद, पानी का उछल कर निकलना, हम्म, फैजियाब होना। तो बातों में खूब मशगूल होने के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल होता है, यानी जो तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, कुरान के बारे में बातें करते हो, बातों में मशगूल होते हो, वो क्या है, वो आलम, वो अल्लाह को खूब पता है, ठीक है। तो हुआ आलमु बिमा तुफीजूना फीही, कफा बिही शहीदम बैनी व बैनकुम, कफा काफी है वो, बिही उसको, शहीदन गवाह, ठीक है, अल्लाह काफी है गवाह, बैनी मेरे दरमियान, व बैनकुम और तुम्हारे दरमियान, मैं जो कर रहा हूँ मुझे भी वो देख रहा है,
शहीद क्या मीनिंग होता है? वॉच करने वाला, गवाह, ओके, देख रहा है। तो जो भी मैं कर रहा हूँ, मुझे भी वो देख रहा है, तुम जो कर रहे हो, तुमको भी वो देख रहा है। कौन सच्चा है, कौन झूठा है, उसको पता है और उसका जानना काफ़ी है। वहुवल गफूरुर रहीम, और वही अल गफूर है, बहुत ज़्यादा बख्शने वाला है, और अर्रहीम है, बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है। कुल कह दीजिए, मा कुन्तु, नहीं हूँ मैं, बिदअन, बिदअ, बदअ किसको कहते हैं? बिदअत, बदअ, नई चीज़ को, ठीक है? बदअ कहते हैं किसी चीज़ की इब्तिदा करना, जो पहले से मौजूद ना हो, ठीक है? इब्तिदा करना, शुरू करना, किसी चीज़ का आगाज़ करने वाला। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि कुल आप कह दीजिए, मा कुन्तु बिदअ मिनर रसूली, कि मैं कोई नया रसूलों में से नहीं हूँ, मैं कोई अनोखा रसूल नहीं हूँ, ठीक है? रसूल जितने भी आए हैं, मेरे मेरे पहले रसूल आए हैं, मैं कोई अनोखा या फिर पहली बार कोई रसूल नहीं आया हूँ। वमा अदरी, और नहीं मैं जानता, मा युफ़अलु बी, क्या होगा मेरे साथ, वला बिकुम, और ना तुम्हारे साथ। मैं नहीं जानता कि मेरे साथ क्या होगा, क्या किया जाएगा, राइट? और ना ही तुम्हारे साथ क्या होगा, वो भी मुझे पता है। इसका मतलब ये नहीं है कि क़यामत में मेरे साथ क्या होगा वो मुझे नहीं मालूम है। इसका मतलब ये है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो जन्नत ही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिक्लेयर है, ठीक है? इसका मतलब आखिरत के ताल्लुक से नहीं है, इसका मतलब ये है कि मुझे कल पता नहीं है मेरे साथ क्या होगा, ठीक है? आखिरी दौर में सूरा नाज़िल हुआ ना, मुझे नहीं पता कि मैं ताइफ जा रहा हूँ, वहाँ पे मुझे लोग एक तरह से एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ये सारी चीज़ें मुझे नहीं पता है। कल क्या होगा, मुझे मेरे बारे में भी नहीं मालूम है, और तुम्हारे बारे में भी मुझे नहीं मालूम है, तुम्हारा क्या होगा, राइट? इन अत्तबिउ, नहीं अत्तबिउ, मैं इत्तिबा करता, मैं पैरवी करता, इल्ला मगर, मा यूहा, जो वही की जाती है, इलैया मेरी तरफ। मैं नहीं पैरवी करता मगर जो वही की जाती है मेरी तरफ, यानी हसर के लिए है इन और इल्ला। मैं सिर्फ और सिर्फ पैरवी करता हूँ जो कुछ मेरी तरफ वही की जाती है, दैट्स इट। जो मेरी तरफ अल्लाह ताला वही भेजते हैं, मैं उसी की पैरवी करता हूँ। वमा अना इल्ला नज़ीरुम मुबीन, और नहीं हूँ मैं इल्ला मगर नज़ीरुम मुबीन, खुला डराने वाला। मैं तो बस खुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ। कितने बार देखिए आप ताकीद के, हसर के कलिमात आए हैं, है ना? तो अल्लाह ताला यहाँ पर क्या कह रहे हैं? यहाँ से एक बहुत अहम और बड़ी बात पता चलती है। पैगंबर पहुँचाने वाले होते हैं, लोगों के अंजाम बताने वाले नहीं होते, ठीक है? इंसान के अंजाम की खबर अल्लाह के सिवा किसी को भी नहीं पता। यहाँ आप देखिए किससे कहलवाया जा रहा है ये सब कुछ? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। कुल कह के बात शुरू हुई है कि आप इनको बता दीजिए। पहली बात क्या है? क्या बता दीजिए? मैं कोई निराला रसूल नहीं हूँ। पहले भी रसूल आते रहे हैं, हुँ? मैं भी एक उसी की कड़ी हूँ। और दूसरी बात, मैं नहीं जानता कि मुझसे क्या सलूक किया जाएगा और तुमसे क्या किया जाएगा, राइट? मैं तो उस चीज़ की पैरवी करता हूँ जो मेरी तरफ वही की गई है। लिहाज़ा तुम्हें भी क्या करना चाहिए? उस वही की पैरवी करना चाहिए, राइट? मेरा काम क्या है सिर्फ़? नज़ीरुम मुबीन, खबरदार करना है, राइट? देखिए अंजाम के ताल्लुक से ना यहाँ पे ये भी बात आई है ना कि किसी के अंजाम के ताल्लुक से बताना ये बहुत बड़ा गुनाह है कि इसका अंजाम क्या होगा, राइट? हम ऐसी गलतियाँ करते रहते हैं, ऐसे जुमले हम बगैर सोचे-समझे बस किसी से सुने हैं, ये हम बोलते रहते हैं। तो इसके ताल्लुक से हमें बहुत मोहतात होना चाहिए, राइट? हदीस में आता है कि उम्मे अला कहती हैं, जब अंसार ने मुहाजिरीन की मेज़बानी के लिए क़ुरा डाला, देखिए जब मुहाजिरीन आए थे ना मक्का से, मुसलमान जब आए थे मदीना, तो उनमें मवाख़ात हुई थी। उनमें भाई-भाई का एक रिलेशन एस्टेब्लिश किया गया था। तो उसमें जो उम्मे अला थी ना, उनके उनके पास कौन से सहाबी आए थे?
عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ. ٹھیک ہے. تو علا کہتی ہیں جب انصار نے مہاجرین کی میزبانی کے لیے قرعہ ڈالا تو عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ ان کے حصے میں آئے. وہ کہتی ہیں کہ پھر عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ بیمار پڑ گئے. میں نے ان کی خوب دیکھ بھال کی لیکن وہ فوت ہو گئے. ہم نے انہیں ان کے کپڑوں میں ہی رہنے دیا. اسی دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو میں نے کہا اے ابو صاحب، عثمان رضی اللہ عنہ کی یہ کنیت ہے. تو اے ابو صاحب، تم پر اللہ کی رحمت ہو. میری تمہارے متعلق گواہی ہے کہ اللہ نے تمہیں اپنے ہاں عزت سے نوازا ہے. انہوں نے کیا کہا؟ اللہ نے تم کو عزت سے نوازا ہے، یہ میں گواہی دیتی ہوں. Right؟ یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ اللہ نے انہیں اپنے پاس اکرام سے نوازا ہے؟ انہیں مرنے والے کے بارے میں اس قسم کی ججمنٹ پاس نہیں کرنی چاہیے. Right؟ تو وہ کیا کہتی ہیں علا؟ کہتی ہیں میں نے کہا واقعی مجھے کوئی علم نہیں، لیکن اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، اللہ اور کس کو نوازے گا؟ یعنی میرا گمان بہت اچھا ہے ان کے بارے میں، تو مجھے یہ یقین ہے کہ آگے ان کی اچھی مہمانی ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان واقعی انتقال کر چکے ہیں. اللہ کی قسم میں ان کے لیے خیر کی امید رکھتا ہوں، لیکن اللہ کی قسم میں اپنے لیے بھی حتمی یعنی یقینی طور پر کچھ نہیں کہہ سکتا کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہوگا، حالانکہ میں اللہ کا رسول ہوں. دیکھیے اسرار صاحب نا اس کے تعلق سے یہ تفسیر کہتے ہیں کہ یہاں پہ جو یہ ورڈ آیا ہے نا کہ ما یفعلوا بی ولا بکم، یعنی یہ آخرت کے تعلق سے نہیں ہے بلکہ یہ کس تعلق سے ہے؟ کل کیا ہوگا، یعنی میرے ساتھ کل طائف میں کیا ہوگا یا اب آگے اس لمحے کے بعد کیا ہوگا، یہ تعلق سے. ٹھیک ہے. اللہ کہتی ہیں کہ اللہ کی قسم اس کے بعد میں کسی کا بھی تزکیہ نہیں کروں گی. البتہ اس واقعے سے مجھے بہت رنج ہوا. پھر میں سو گئی تو میں نے خواب میں دیکھا کہ عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ کے لیے ایک بہتا ہوا چشمہ ہے. میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آپ سے اپنا خواب بیان کیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ ان کا عمل تھا جو اب تک جاری ہے، یعنی صدقہ جاریہ. ٹھیک ہے. تو یہ واقعہ آیا ہے حدیث میں. ٹھیک ہے. تو کیا پتہ چلتا ہے؟ اللہ تعالیٰ دیکھیے خواب میں خوشخبریاں دیتے ہیں، بعض اوقات مرنے والوں کا حال بتاتے ہیں، لیکن پھر بھی حتمی طور پر یقینی طور پر ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کہ اصل حقیقت کیا ہے. ٹھیک ہے. اس لیے قسم کھا کے یقینی طور پر کہنا کہ فلاں جنتی ہے، فلاں ایسا ہے، فلاں ویسا ہے، یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. یہ اللہ کے فیصلے کو اپنے ہاتھ میں لینا ہے اس طرح کی بات کہہ کے. تو اس سے بچنا چاہیے. دیکھیے یہ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں امید ہے کہ اللہ اس کے ساتھ اچھا معاملہ کرے گا، ہاں، لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ تو اس کے ساتھ ضرور اچھا ہی کرے گا. کسی کو جنت میں پہنچانا، کسی کو جہنم میں پہنچانا ہمارا کام نہیں ہے. تو بس دعا کرنی چاہیے، اچھا گمان رکھنا چاہیے، اچھی امید رکھنا چاہیے. ہاں، دعا، گمان اور امید، لیکن کوئی ججمنٹ پاس نہیں کرنا چاہیے، کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. ہمارے پاس یہ کتنا عام ہے نا جملہ، فلاں تو شہید ہے. دیکھو شہید ہو گیا، ایسی موت مرا، فلاں شہید ہو گیا، شہید ہو گیا. تو کسی کا جو انجام ہے نا، جب وہ مر رہا ہوتا ہے اس وقت اس کی کیا حالت ہے، وہ کس کنڈیشن میں تھا، یہ ہم کو نہیں پتا ہوتا. اللہ تعالیٰ عالم، اللہ تعالیٰ جانتا ہے وہ سب چیز، ہم نہیں جانتے. تو اسی لیے یہ چیز سے بہت محتاط رہنا ہے، بچنا ہے. یقینی طور پر یہ کبھی بھی نہیں کہنا ہے کہ فلاں شہید ہے، فلاں جنتی ہے. ہم تو ایسی جملے کہتے رہتے ہیں، فلاں شہید ہے، فلاں دیکھو جنتی ہے. تو ہم کبھی بھی اللہ نہیں بننا چاہیے. ٹھیک ہے. اللہ فیصلہ کرنے والا ہے. کسی کو جنت میں بھیجنا، کسی کو جہنم میں بھیجنا ہمارا کام نہیں ہے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
اللهم أنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله من حجة يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ